منقبت حضور سید فیض اعظم اپنے تشریف لاتے ہیں جناب محمد سلیمان قادری صاحب۔ سلیمان قادری صاحب، سلیمان قادری صاحب، گرج میں الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ آج کی محفل قومی محفل نعت کا اختتام ہوا۔ اب سپیکر خصوصی ختم شریف کے لیے نیچے جایا جا رہا ہے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔